بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں صافی برادری کا بھی مشکور ہوں, شہری شہریان لیہ کا بھی, کہ انہوں نے ارشد شریف مرحوم شہید کی یاد میں اس کی دعا کے لیے آج نماز جنازہ غیبانہ ادا کی گئی. یہ لیہ شہر کیا پورے ملک کی دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے کروٹ کروا نصیب کرے. جہاں تک ظلم کا تعلق ہے, یہ بہت بڑا ظلم ہوا ہے اور ایسے قتل کبھی معاف نہیں ہوتے. اللہ تعالیٰ یہ راز ضرور فاش کرے گا اور قاتل انشاءاللہ سامنے آئیں گے, بے نقاب ہوں گے. یہ بہت بڑا ظلم ہے. ایک آزادی کو کچلا گیا, ایک آزاد رائے کو کچلا گیا, ایک آزادی کا پرچار کرنے والے کو کچلا گیا اور یہ انسانیت کو کچلا گیا. یہ انسانیت کا قتل ہے, ایک ارشد شریف کا قتل ہی ہے. میں اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں اور اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو اب سامنے لا اور عدالت کے کٹہرے میں کھڑے ہوں اور اللہ تعالیٰ ان کو سزا دے. اور انشاءاللہ لا آف نیچر موجود ہے, وہ ہمیشہ حرکت میں آتا ہے. جب ظلم بڑھ جاتا ہے, ضرور اس کا کوئی نہ کوئی آئے گا اور یہ وہ اپنی سزا بھگتیں گے. میری پھر آخر میں دعا ہے کہ وہ خاندان اور سارا سکھی رہے, اللہ ان کو صبر دے اور ہمارے انجمن صحافیان ان کی تنظیم کو بھی اللہ تمام صحافیوں کو صبر دے کہ ان کا ایک بہترین دوست اس دنیا سے چلا گیا.